حضرت آدم علیہ السلام وٹ جبریل آیو حکم جو سختی جو ملی ویو ان دیر نہ کئی تلوار لگائی تلوار لگائن خان بعد میں وہ جو کو طوفان بٹ کر تھیو ہکڑو آدم جے سینے میں رہو آئیں بیو جبریل جے ہتھا میں وہ جبریل کھڑی آیو اچھی جنت جے زمین میں مٹی میں دفن کئی ابا جن مل دفن کئی تا یہ کڑک جو دانو پیدا تھا کڑک جو دانو ان جو فارمولو ہے نبی پاک علیہ السلام جو شان برداشت نہ کرن ان جو فارمولو خرابا ان جے کرے جنت آدم جی ملکتا جنت انسانن جی گھرا اللہ تعالی آدم کے سب کچھ اجازتا آئیں دانے کھا روکے تو چھاجے کرے ان جو معاملو ہی آ جو ان جی جکا شروعات آ جو کو فارملو آنا آدم او خراب آ ان جے کرے تو یو دانو نہ کھائی جاں یو دانو تو نہ کھائی جاں چھو جو یو نبی پاک جو شان برداشت نہ تھو کرے سکے یو ان جو حصو آ تکرا ایک عد تنجے سینے میں رہو آ جے ماں ٹھائیو نفس آمارا نفس آمارا جو کو گناہ کرائیں دو آ جو کو زنا کرائیں دو آ جو کے چوریوں کرائیں دو آ قتل و گار کرائیں دو آ جو کے اللہ کھا دور رہن دو آ یو نفس آمارا اور جن انہیں نفس آمارے تھے مطمئن بنائیو پنجے خدا جے اگیاں جھکائیں وہ اللہ فرمائے تو اے ملائکوں آدم کے سجدوں کے سبحان اللہ یہ سجدوں کو انہیں وقت میں تھوڑے کے ہو اگی بھی جے کہنا تُو مرد تھی ایں او کمال انجو پیدا کری تا عجب ملائکہ تو کے سجدہ کندا عجب ملائکہ تو جے اگیاں جھکندا عجب تو کے طواف کندا ملائکہ جو قابو تو تا ہیں سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ حضرت آدم علیہ السلام کہ اللہ تعالی منع کئی دانو نہ کھائی جا اللہ اللہ دانو نہ کھائی جا تینما کلیئر گال تھی وئی نبی پاک علیہ السلام آدم کھاں اگ میں ہوئو جن جنت میں آئیو عرض کئی مولا ماں اکیلو نہ تھو رہی سگا اللہ تعالیٰ فرمایو تا گھبرانا آدم جو تھورو برسان نیاریو تا ہوا ستی پیا نکھبے پاسری میں ہوا پیدا تھی اللہ تعالیٰ پانچے قدرت کار سازا اللہ تعالیٰ مرد عورت جو موتھا جو تھوڑے کیا ہی تا تنجے مونجے لالزتوں نہ پیدا کئیو جوڑ ٹھائے ہوا باری تعالیٰ سب کچھ یہ کرے سکے تو مجھے محبوب جا امتی اللہ تعالیٰ جی ذات پاک آدم علیہ السلام کے ہوا پاسری میں پیدا کرے نہیں گھوٹ پانچی کوار پان پیدا کرے پان پہ شادی کرے اللہ تعالیٰ فرمائیو آدم جن ملا ہوا کے لٹھو خوبصورت بگال بدو تو سونے میں سونو آدم سبحان اللہ ڈاڈو سونو ڈاڈو سونو حسین میں حسین بنی بشر میں انسانن میں حسین میں حسین خوبصورت میں خوبصورت عورتن میں ہوا ای مردن میں بابو آدم سبحان اللہ بابو آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام جے حسن جی چالی ہی پتی اللہ تعالیٰ نبی یوسف علیہ السلام کے عطا کر سنے یوسف پاک کے جے چالی ہی پتی حسن جی اللہ تعالیٰ جہان میں تقسیم کرے دنیا ہاں اندازو لگائے ہوتا جتھے سجو مرکز آدم جے حسن میں جہرے میں ہوجے وہ چھا حسن ہوں دو تو دوستو حضرت آدم علیہ السلام جو حسن مصطفیٰ علیہ السلام جے ذات پاک جے حسن مرکز ماں یہ سمجھو تجیہ سمونڈر ماں سوئی بوڑے آئی متھے کجے سبحان اللہ کیترو پانی تو لگے بس اے تو مصطفیٰ جے قدم انما آدم کے آئی ہوا کے حسن ملیوا مصطفیٰ جے حسن جے خزانے ٹھیک ہے حضرت آدم علیہ السلام عرص بھگو انسانی فطرت جن میں عورت رٹھائی نا جان میں عرص پیدا تھو اللہ تعالیٰ فرمائے ہو آدم ہتھ نہ لائی جان
تجھے لا حلال کانے مولا تو کرم نوازی کیا مجھے لا دعا مجھے تو قبول کئی ہوا تو دنیا کیا حرام اللہ فرمائے نکاح تھینو حضرت جبریل امین آیو جبریل تو نکاح پڑھ میکائل تو وکیل بنج اسرافیل اسرائیل تو شاہد بنج بشیر بنج چارہی فرشتہ اچی ویا نکاح شروع تھیو آدم علیہ السلام کے حکم ملو تو مہر دے سارے مجا مولا ماں اکیلو مور تو کچھ کونے ہر شے تجھی وارث تو مالک تو ماں چھا مہر دیا یہ پیریو نکاح ہو کتھا مہر آنیا اللہ پاک فرمایا تو مجھے محبوب تھے درود پڑھ سبحان مجھے محبوب ائی محبوب جے آل تے تو 10 بھیرا درود پڑھ سبحان اللہ 10 بھیرا او جے کے پنج نور چمکندے ڈٹھا نا انن تے صلات پہ پڑھ ائی سلام بھی پڑھ یو تو ہوا کے مہر دے پو جکو تو جو سالے اولاد ہوندو نا جکو ہلالی اولاد ہوندو نا یہ قیامت تک صلات ہی سلام کو نہ چھڈیندا سبحان اللہ صلات ہی سلام کو نہ چھڈیندا کوئی پڑھندا ہی رہندا سبحان اللہ جکو ہلالی اولاد ہوندو آدم جکو تو جو ہلالی اولاد ہوندو حقی ابے اما جو وہ صلات کا کون کٹرائندو وہ نبی جے سلام کا کون کٹرائندو بن جی گال اساں کے بکانے کا کرنی اللہ سبن کے خوش رکھے مجھے دلبر نبی جا امتی ان ما کلی ہر واضح گال تھی وئی تے تو جو منجو نبی آدم ہوا کا اگ میں آ سبحان اللہ آدم ہوا کا اگ میں آ وہ منجو حبیب کریم رحمت للعالمین سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ربی الاول مہینے جے اندر 12 تاریخ سومر جی رات پیری فٹن جے ٹیم میں رات ونے پئی دیہ اچے پیو انہی وچ تے نبی پاک علیہ السلام تشریف پھڑی آیا سبحان اللہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی آمد مبارک عجیب و غریبا جتھے نبی پاک علیہ السلام جے ذات جو کاج میلاد کیر کرے تھو امتی اتے مصطفیٰ جی ذات جی آمد سبحان اللہ جو عقیدو یا رسول اللہ یا علی جے عقیدے رکھن وارن جو یہ متفق فیصلو تو مصطفیٰ جو میلاد جتھے کبو مصطفیٰ تشریف کھنی سبحان اللہ ایک میرا درود پڑھ بمر سلام حبیب